नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना युज़ूनल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनाति बिग़ैरि मक्तसबू फ़क़द इह्तमलू बुहतानन व इस्मम मुबीना। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में मुसलमानों को अज़ियत देने के बारे में इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना युज़ूनल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनात, जो लोग अपने मुसलमान भाइयों को, वल्लज़ीना युज़ूना, जो अज़ियत देते हैं, मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनाति, मोमिन मर्दों को और मोमिन औरतों को, फ़क़द इह्तमलू बुहतानन व इस्मम मुबीना बिग़ैरि मक्तसबू, बगैर किसी वजह से, यानी नाजायज़ किसी मुसलमान औरत और मर्द को तकलीफ़ देना, अल्लाह फरमाता है वो अपने ऊपर बुहतान और बड़ा गुनाह लेता है। यानी मैंने किसी को नाजायज़ तकलीफ़ दी, दुख दिया, अज़ियत पहुँचाई, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तूने, यानी अगर मैंने ऐसा किया तो मेरे ऊपर बहुत बड़ा गुनाह है। आजकल हमारे चलता क्या है, अक्सर देखा जाता है, सब लोगों का यही हाल है। मैं ही मसला अपने आप को बात करता हूँ, अगर मैं एक गुनाह भी सवाब भी नहीं ना करता, मसलन एक सवाब किया मैंने दिन में या किया ही नहीं, मैं बहुत बड़ा आदमी अपने आप को समझता हूँ, यार मैं बहुत बड़ा आदमी बन गया, मैंने फलां ने की कर लिया आज। ये नहीं यार देखना कि मैंने यार गुनाह कितने किए। और किसी को अगर कोई ज़रा सी भी ऐसी बात करते देख लें, उसकी बात को उछालते हैं। और ईमान और इस्लाम तो इस बात को कहते हैं कि जो लोगों की गुनाहों पर पर्दा पोशी करे, इस्लाम तो इस चीज़ का नाम है ना। अगर कोई गुनाह करता भी, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तुम अपने भाइयों के किसी के गुनाहों को ऊपर पर्दा डालो। मसलन मैंने किसी को गुनाह करते देखा, मेरा हक ये बनता है कि उसके ऊपर पर्दा करूं, लोगों में उसको ऐसे ना फैलाव दो, लोग इसको देखें यार मैं अपना बहुत बड़ा आदमी बन जाऊं कि इसने फलां काम किया, बल्कि उसके जो उसने गुनाह किया उसको छुपा दूं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तूने बंदा होकर अपने दोस्त, अपने भाई, अपने मुसलमान होने की हैसियत से दूसरे का गुनाह को छुपाया, मैं अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन तेरे गुनाहों को छुपा लूँगा। अगर किसी के गुनाह को छुपाया जाए इतना अजर सवाब मिलता है, लेकिन आजकल हमारे लोगों में पता नहीं क्या हो गया, सारे इस बात में हैं। कोई एक की तो बात नहीं कर रहा, मैं भी ऐसे ही हूँ आपकी तरह गुनाहगार। मसलन लोग गुनाह करते भी नहीं हैं, उसको बगैर किसी वजह से बुरा भला कहना। कुरान ने इस बारे में इरशाद फरमाया कि वो अपने ऊपर बहुत बड़ा गुनाह लेते हैं। तो हमें ये चाहिए कि किसी के गुनाहों को उछालना नहीं चाहिए, बल्कि उसके गुनाहों के ऊपर पर्दा डालना चाहिए। लोग पहले मुसलमान हमारे जो थे, उसकी मुसलमानी, उसके इस्लाम, उसके ईमान को देखकर काफिर लोग मुसलमान होते थे, यार कितना सच्चा है, ये मुसलमान है, कितना पक्का ईमानदार है। यानी इस्लाम इस नाम ही इस चीज़ का है, कोई बातें अच्छी करे, अच्छा किसी को कहे, किसी के साथ ज़्यादती, जुल्म ज़्यादती ना करे, लोग उसके अमल को देखकर इस्लाम को अपना लेते थे। लेकिन आजकल के मुसलमान जो हैं ऐसे ऐसे काम मुसलमान होने की हैसियत से करते हैं, वो मुसलमान हैं, कलमा गो हैं, लेकिन जो लोग वो काम करते हैं शायद कोई बेदीन भी ना करता हो, लोगों को तकलीफ़ें पहुँचाते हैं, अज़ियतें देते हैं, ये फिर मुसलमान ही नहीं रहते इंसान में। हमारे घरों में भी अक्सर मामलात होते हैं। असल से जो हमारे घरों का माहौल और मोहल्लों बाज़ारों का माहौल बिगड़ता किस तरह है, वो कुछ अर्ज़ करता हूँ। उन नौजवानों के लिए, उन आदमियों के लिए, उन सरबराहों के लिए जो घरों के सरबराह हैं, उन्हें इस बात पर तवज्जो करनी चाहिए कि हमारे घरों के माहौल क्यों बिगड़ते हैं। हम लोगों को तकलीफ़ देते हैं, फिर वो हमें तकलीफ़ देते हैं। मसलन किसी को ज़्यादती, जुल्म ज़्यादती होगी तो हमें तकलीफ़ तो देगा ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, किसी ने अगर गालम गलूच में पहल की, मसलन मैंने गाली शुरू कर दी, पहले मैंने गाली दी किसी को, उसने भी बरक्स मुझे भी दी गाली, उनका सब का गुनाह मुझे मिलेगा, क्योंकि मैंने बुरे काम को शुरू किया था।
جیسے قابیل نے حابیل علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام کو 2 بیٹے تھے، قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا، اور قیامت تک یعنی دنیا میں سب سے پہلے ہونے والا قتل وہ تھا، سب سے پہلے دنیا میں وہ قتل ہوا، اور قیامت تک جتنے بھی قتل ہوں گے، اور جس نے قتل کیا اس کو تو گناہ ملے گا ہی، لیکن اس کا گناہ کا حصہ وہ قابیل کو بھی ملے گا، کیونکہ اس قابیل نے گناہ کی ابتدا کی تھی، دنیا میں سب سے پہلے قتل اس نے کیا تھا، قتل ہونے والا تو قتل ہو گیا، اس کو تو اس بات پر یعنی ناجائز قتل کرنے والا جو قتل ہو گیا وہ تو شہید کا رتبہ پاتا ہے نا، کسی بے وجہ سے وہ قتل ہو گیا، مسلمان شہید ہو گیا، اور جو کسی نے ناجائز قتل کر دیا اس کا کیا حال ہوگا؟ یعنی ہم اگر دیکھیں کہ وہ قابیل کو آج بھی کوئی قیامت تک اگر کوئی قتل ہوگا، اللہ معاف فرمائے، اس کا گناہ قابیل کو ضرور ملے گا، کیونکہ ابتدا اس نے کی تھی۔ ہمیں بھی آج بھی مثلا میں گالیاں کی ابتدا کرتا ہوں، کسی کو گالی دیتا ہوں، دوسرا بھی مجھے دے گا، یہ تھوڑی وہ مجھے پھول پہنائے گا، وہ بھی مجھے گالی دے گا، ان سب کا گناہ مجھے ملے گا۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے ابتدا کی تھی۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بڑے بڑے مسئلے بن جاتے ہیں۔ گالی یہ کیا چیز ہے؟ گالی سے کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوتا، ایک اپنے آپ کو بندہ نا خود حقیر بنا لیتا ہے۔ مثلا کسی کے معاشرے میں اتنی عزت ہے، لوگ کہتے ہیں یار حافظ صاحب آ گئے، کوئی بھی مثلا اتنی عزت رکھتا ہے، لوگ اس کا عزت و احترام بازار محلوں میں کرتے ہیں، اگر وہ دنیا کے سامنے گالی شروع کر دے کیا اس کی وہ عزت رہے گی؟ نہیں رہتی۔ گالی انسان کو حقیر بنا دیتی ہے، چھوٹا کر دیتی ہے۔ اپنے گھروں میں بھی مثلا ہم کہتے ہیں ہمارے بچوں نے یہ گالیاں پتہ نہیں کہاں سے سیکھ لیں، بھائی ایسے ہی ہوتا ہے، بچے گالیاں کہاں سے سیکھتے ہیں؟ ہمارے گھروں کے سربراہ جو گالیاں دیتے ہیں، یہ ہوتا ہے، ممکن ہے یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ بچے وہ گالیاں سنتے رہتے ہیں، اپنے دماغ میں محفوظ کرتے رہتے ہیں۔ بچے کیا ہوتے ہیں؟ بچے ایک کوڑا کاغذ ہوتے ہیں، ان کے اوپر ان کو جو سکھایا جائے وہی یاد کرتے ہیں۔ اگر ہم بچوں کو قرآن مجید کی آیتیں سکھائیں، درود شریف سکھائیں، نماز سکھائیں، کلمہ سکھائیں، میرے آقا و مولا کی کچھ احادیثیں سکھائیں، میرے آقا کی سنتوں پر عمل کرنا سکھائیں، تو یہ بچے ہمیں کل اجر و ثواب بھی ملے گا نا۔ جب بچے لوگ یہ دیکھ کر کہیں گے یار فلاں کے بچے کتنے اچھے ہیں یار، وہ گالیاں نہیں دیتے، برے کام نہیں کرتے۔ آج ہم اپنے گھروں سے برے کام کی ابتدا کر لیتے ہیں، گالیاں شروع کرتے ہیں، بچے وہ ویسے گالیاں یاد کرتے رہتے ہیں، اور بڑے ہو کر چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے دوستوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر گلی محلوں میں اسکولوں میں جاتے ہیں، بچے گالیاں دیتے ہیں۔ کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے گھروں سے کام شروع ہوا۔ ویسے پھر محلے کے بچے ان سے گالیاں سن کے وہ یاد کرتے ہیں۔ مثلا ایک اگر چنگاری اڑی نا، اس نے سارے گھر کو تباہ کر دیا۔ ہمیں چاہیے اپنے گھروں کو محفوظ کرنا چاہیے، گالی گلوچ سے پرہیز کرنا چاہیے، ہمارے گھروں کو بہتر کرنا چاہیے، اور یہ خیال رکھنا چاہیے کسی کو بے وجہ تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ ایسے بھی نہیں کہنا چاہیے، مثلا یہ اکثر رواج ہمارا چل رہا ہے، کیوں اگر کوئی بندہ کس کو گناہ کرتا دیکھ لینا، وہ کہتا ہے وہ تو یہ کافروں سے بھی بدتر ہے۔ یہ ہرگز نہیں کہنا چاہیے۔ اگر کیونکہ 2 باتیں ہوتی ہیں نا، اگر تو جو بات کہنے والا، مگر میں نے کس کو کافر کہہ دیا، اس کی 2 باتیں ہوں گی کہ وہ پہلے کافر ہے یا نہیں کافر، دیکھا جائے گا۔ اگر تو وہ کافر ہے تو پھر تو وہ ٹھیک بات ہے، اگر وہ کافر نہیں ہے تو پھر وہی اگر میں نے اس کو کافر کہہ دیا، مسلمان تھا میں نے اس کو کافر کہہ دیا، اس کا جواب مجھے ملے گا۔ ویسے ہی کافر جس کو کہا وہ تو کافر نہیں ہوا، لیکن جو کہنے والا مسلمان کو ناجائز کافر کہنے والا خود کافر ہو جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں ہم خیال نہیں کرتے، ہمیں اپنے گھروں کو، محلوں کو، ہمارے ملک کو بہتر کرنا چاہیے، کیونکہ پھول جب کھلتے ہیں تو خوشبو آتی ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ اس دنیا میں رہو تو پھول کی طرح، جب مر جاؤ تو بکھر جاؤ خوشبو کی طرح۔ جب مرو تو دنیا تجھے یاد کرے، جو دشمن ہے وہ بھی تمہاری قبر کا حیا کرے، نہیں یار یہ بندہ اچھا تھا، ہمارا شاید تھا ہمارا دشمن ہی لیکن بچنا اچھا تھا، تمہاری قبر کا حیا کرے۔ اسی وجہ سے اسلام نام اس چیز کا ہے کہ جب مر جاؤ تو بکھر جاؤ خوشبو کی طرح۔ انسان تو مر جاتا ہے، خوشبو دیکھنے میں نظر نہیں آتی لیکن خوشبو لوگوں کو مہکاتی ہے، ان کو خوش کرتی ہے۔ ایسے دنیا میں رہو ایک پھول کی طرح، جب دنیا میں زندہ رہو جیسے پھول کھلتا ہے گلاب کا، دیکھنے والا اس سے خوش ہوتا ہے، کتنا اچھا پھول ہے۔ جب تم مر جاؤ
پھول تو نظر نہیں آتا لیکن اس کی خوشبو باقی رہتی ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔